بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم تمام دوستوں کو، امید ہے خیریت سے تمام لوگ. سرکار غریب نواز کی بارگاہ میں بھی ہم لوگ موجود ہیں، 24ویں سحری انشاءاللہ کچھ دیر میں کرائیں گے. ابھی وقت تقریباً 1:15 یعنی سوا ایک ہوا ہے، تو ابھی نیاز فاتح میں بھی آدھا گھنٹہ سے زیادہ وقت ہے، تو سرکار کی بارگاہ کا اعتراف آپ کو تھوڑا بہت دکھاتے ہیں. ویسے روز ہی دکھاتے ہیں غریب نواز کی بارگاہ کا اعتراف آپ کو الحمدللہ، تو وہ ابھی آپ تمام لوگوں کے لیے کرتے ہیں. حاجی صاحب کرم فرمائے آپ تمام لوگوں پہ، غریب نواز سب کی بیٹے پار کریں، اپنی بارگاہ میں آنے کی سب کو توفیق دیں. حاجی بیت اللہ روزہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت سے سرفراز عطا فرمائے حاجی صاحب. سرکار کی بارگاہ کا اعتراف انشاءاللہ بھی آپ کو کچھ دیر میں دکھاتے ہیں. ابھی تھوڑا پبلک کچھ کم ہوئی ہے یہاں پر، میں ہم آخری عشرہ چل رہا ہے رمضان شریف کا، سب لوگ اپنے اپنی عید کی تیاری میں بھی ماشاءاللہ سے لگ جاتے ہیں، تو ٹریولنگ ویسے بھی رمضان میں کم کرتے ہیں لوگ، اور آخری عشرے میں کوئی زیادہ ہی ٹریولنگ کم ہوتی ہے. غریب نواز کا آستانہ شریف یہاں پر میں پائی تھی، آپ بھی اپنے سلام عرض معروف پیش کرو خواجہ صاحب میں، کرم فرمائے غریب نواز آپ تمام چاہنے والوں پر، اور غریب نواز کے چاہنے والے بیٹھے حضور کے قدموں میں اپنے اپنے عرض معروف لے کر کے. صلاۃ و سلام لے گئے حضور سرکار غریب نواز رہیں گے خواجہ صاحب، تمام چاہنے والوں سب کی بگڑی بنا دو یا حضور غریب نواز. اس طرف کا نظارہ انشاءاللہ دکھاتا ہے، آتا ہے نور. یہاں بھی کافی لوگ باغ ہیں، ابھی میجورٹی پبلک بیٹھی ہے. کرم کیجیے سرکار، ابھی شاہ جانی مسجد کا منظر واپس دیکھو آپ اس طرف سے. ہمارے تمر جی ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، یہ بھی پولیس سیکورٹی میں ماشاءاللہ. کہاں سے ہیں، تعلق رکھتے ہیں آپ اسے؟ سر ہمارا قائد گاؤں ہے. قائد ویسے قائد گاؤں میں ہے، تو بھی ہیں دربار میں لگے ہو. دربار میں لگے ہیں بابا، بس بابا قبول کریں آپ کی سیوا. سرکشا کے اندر میں ابھی ڈیوٹی آپ کی، ابھی عرص میں چینج ہوئی تھی نا پوری بٹالین، اسی میں آئے ہو نا آپ؟ نئی جو بٹالین آئی تھی پوری، ہاں پہلے چینج ہوئی تھی، ہاں 1260 کی ڈیوٹی آپ کی. پولیس فکس ہو گئی نا سر؟ فکس ہو گئی اندر. اب پہلے کیا وہ گھومتی ہوئی ڈیوٹی آتی تھی، اب جن کو اپنے ہاڈی ڈانے آتی ہے مجھے بٹالین 8 سے 4 4 سے 12 ہاڈی ڈانے. بس بابا آپ سیوا کرتے رہو یار بھائی، اور کیا غریب نواز کے اندر سیوا کے لیے ہیں بابا، سیوا کے سیوا ڈیوٹی ڈیوٹی ہے. کب بابا یہاں سے کیا کیسے کیا نواز دیں گے کچھ کہہ نہیں سکتے بھائی، نوازے کا پتہ ہے ان کے نام سے ہوئے ہیں. بس بے شک. دوستوں چلتے ہیں صرف بلی خواجہ بابا کی، بچہ ہے چھوٹا، کیا ہوا اس طرف کا نظارہ دکھاتے ہیں آپ کو. ادھر آپ کو دکھایا تھا میں نے سرکار کی دونوں بی بی صاحب کے روضہ شریف، غریب نواز رحمت اللہ علیہ، بی بی چمیلی اور بی بی آسیہ رحمت اللہ علیہ.
ابھی سیدھے بھائی نیاز فاتح کے لیے چلتے ہیں، آج طبیعت بھی تھوڑی ناساز ہے، ویڈیو تھوڑی شارٹ بنے گی، ملتا ہے کچھ دیر بعد سے۔ دوستو نیاز کا وقت ہو گیا ہے، فاتح دیتے ہیں، جو لنگر ہے تقسیم کرتے ہیں پبلک کے اندر میں، پبلک کو اٹھا کر کے بٹھاتے ہیں یہاں پر، زائرین خواجہ ہیں موجود غریب نواز کی بارگاہ میں، تبرک دینا ان کو شروع کرتے ہیں انشاءاللہ۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم صلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين۔ بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بابا بیٹھو بابا، قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين۔ بسم الله الرحمن الرحيم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ بسم الله الرحمن الرحيم، قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس۔ بسم الله الرحمن الرحيم، ولم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقضى ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا وإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب۔ بسم الله الرحمن الرحيم، إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا۔ الفاتحة۔ رب العالمین نے پاک کلام میں فراز پاک کلام کو میٹھے خوشبو کو کھانے کو تیری بارگاہ ایک دفعہ پیش کرتا ہوں، میرے مولا کو تیری بارگاہ میں قبول عطا فرما، اس کا ہدیہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی روح مبارک کو پہنچا اور اس مقام محمود فائز فرما جن کا تنن سے وعدہ فرما، اس کا نذرانہ تمام انبیاء احترام، تمام ازواج محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، تمام صحابہ احترام، تمام اہل بیت، تمام تابعین تبع تابعین، تمام شہیدان اسلام، تمام شہیدان کربلا، تمام غوث، تمام ابدال، تمام درسگیر، تمام کتب، تمام خواجہ، تمام کلندر، تمام ولی اللہ، تمام مجذوب، تمام مومنہ، تمام مسلمہ مسلمہ اور تمام مرحومین، کس کا نذرانہ درجہ بدرجہ پہنچا، بالخصوص اس پاک کلام کا نذرانہ ہمارے آقا، ہمارے مولا حضور خواجہ اکل خواجگان نتائے رسول نائب النبی حضرت خواجہ معین الدین حسن چشتی سنجری سرما اجمیری غریب نواز قدس راہ العزیز کی روح مبارک کو پہنچا، جو کچھ پڑھا تیری بارگاہ میں قبول عطا فرما، پڑھنے میں جو بھی غلطی غصہ کی کچھ معاف عطا فرما، بشک تیری ذات رحمان و رحیم میرے مالک۔ اللہم انت السلام و منت السلام و علیک السلام حین ربنا اسلام مت کلنا الجنت دار اسلام تبارک ربنا وتعالی یا ذا الجلال والاکرام، اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدین وقنا عذاب الدین۔ یا رب العالمین تیری بارگاہ میں ان نذر و نیاز کا تحفہ پیش کیا، تیری بارگاہ میں قبول عطا فرما، جتنے لوگ یہاں پر موجود ہیں دعا میں شامل ہو رہے ہیں، منصور بھائی ہیں اور جتنے تمام لوگ موجود ہیں تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے کھڑے ہیں یہاں پر محفل، ان تمام جائز برادر پورے پوری فرما میرے مولا، پریشانی کو دور عطا فرما، گھروں میں وہاں پر اتفاق بنا رہے ہو میرے مولا، گھروں میں جو بھی بیمار ہیں بیماروں کو شفائے کامل عطا فرما، جو لوگ نا اولاد ہیں ان کو صاحب اولاد عطا فرما، جو لوگ مقروض ہیں قرض میں ڈوبا خواجہ بابا قرض میں نجات عطا فرما، ان کے گھروں میں بچے جوان سرکار شادیاں نہیں ہو رہی، ان کے زور میں ایک سال رشتہ عطا فرما خواجہ بابا، رحم کیجیے غریب نواز، آپ کے عاشق، آپ کے چاہنے والے خواجہ بابا، تمام لوگ آپ کے دربار میں حاضر ہیں حضور غریب نواز، سب کی حاضری قبول کیجیے غریب نواز، اللہ کے ولی اللہ کے حبیب خواجہ بابا اللہ کی بارگاہ میں دعا فرمائیے غریب نواز، ہمارے دلوں کے حال آپ کو روشن ہے حضور غریب نواز، دلوں کی تمام جائز مرادیں پوری فرمائیے، دوبارہ ہم سب کو کامیابی سے کامرانی صاحب کی بارگاہ میں نظر و نیاز کا توفہ پیش کرنے کی توفیق دیتے ہیں غریب نواز۔
رمضان کا پورا مکمل مہینہ خیرانے کی توفیق دیجئے غریب نواز جو بھی رکے ہوئے کام میں بگڑے ہوئے کام میں سرکار بنا دیجئے اور غریب آمین آمین آپ اللہ کے ولی اللہ کے حبیب سرکار کریم فرمائیں جو مقصد جو مراد لے کے آئے آپ کے دل کو روشن ہے غریب نواز مقصدوں میں کامیابی دیجئے حضور دوبارہ جلد سے جلد کامیابی سے جھولی بھر کے آپ کے دربار میں آنے کی توفیق دیجئے خواجہ بابا یا سلطان الہند غریب نواز معین الدین معین الحق حبیب اللہ عین نبیذ اللہ حضور مدد کیجئے ہم سب کی خدا رب سبل اللہ مگر دابے بلا افتاد کشتی زئی پانو شکی سرا تو کشتی بحق خواجہ اسمان حارون مدد کنیا معین الدین چشتی نادی علی مظہر الزائب تشید امن اللہ کافی نوائب اکلام غمی سنجلی بیس بتے کا یا اللہ یا اللہ یا اللہ بن ابو بتے کا یا محمد یا محمد یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وبے ولایتے کا یا علی یا علی یا علی یا علی کل بلا ٹھیک ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما صلی اللہ علیہ یا محمد نور اللہ صلی اللہ علیہ والہ وسلم الصلوۃ والسلام علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وعلیکم السلام لے وتو تو کالے لے آ کروا دو بسم اللہ کروا دو لے لو درس لے لو ہاں دوستو سرکار میں نیاز فاتح ہو گئی ہے غریب نواز کی بارگاہ میں تبرک شروع کروا رہا ہے بس بسم اللہ کرواتے ہیں کچھ دیر میں شروع ہو گیا وہاں سے بسم اللہ ہو گئی ہے ہاں بیٹا ایک بالٹی ادھر سے لے کے آ تو لیں گے یار دال لے ہاں ایک دال ادھر لے جاؤ ایک دار ادھر لے جا بابا دو دو بالٹی ادھر مت لاؤ ایک ساتھ ہاں الگ الگ آدمی چلاؤ غریب نواز کرم فرمایا سرکار سرکار کی بارگاہ میں خدمت ہو گئی الحمدللہ خواجہ بابا کی بلی آجا وعلیکم السلام دوستو زیادہ لمبی ویڈیو بنائی نہیں میں نے اس بار دعا تو سرکار پہ کری تمام لوگوں کے لیے غریب نواز میں سرکار کرم فرمائے تمام لوگوں پہ انشاءاللہ ملیں گے ہم آپ سے اگلے ویڈیو میں بہت جلد تک کے لیے اللہ حافظ فی امان اللہ شب بخیر